sa kadam surat apni party Altaf sahab aage badho hum tumhare saath hain Altaf sahab aage badho hum tumhare saath hain Mushtaq Zubani aage badho لوگ کیا ورن کیا رمن مگر اس پر مت مت کر آپ نوکری کر رہی ہیں کچھ چند پیسے آپ کو تنخواہ مل رہے ہیں آپ تنخواہ لے رہی ہو یا نہیں لے رہی ہو مراد تو سب اسی عہدے کے آپ کے پاس ہیں اگر مراد نہیں ہوتے تو آپ کیا یہ جرت کر سکتی تھی کہ کہاں پہ کون مجاور ہوگا اور کہاں پہ کون امام ہوگا آپ کو کیا یہ معلوم بھی ہے کہ امام کا مطلب کیا ہے آپ کو امام تعین کرنے کی کوئی ایکسپیرینس ہے کوئی تجربہ ہے افسوس یہاں سیاستدان اتنے بڑھ چکے ہیں کہ وہ دین کے بارے میں بھی اکٹھے نہیں ہوتے ہیں اسی لئے میں کہتا ہوں اگر یہ ضرورت چھے میر وائز اور اوک سترے ہوں یا ہو یہ کہ اگر ضرورت چھے مولانا دودی سے اترے ہوں یا مولانا مستقبیری سے اترے ہوں یا مولانا منظور سے اترے ہوں یا دین کی خدمت کرتے تھے کم از کم ہمیں پتا تھی کہ دین کی خدمت کرنے والے لوگ اگر اس معاشرے میں آپ کو ڈرگز کا ابیوز جو چل رہا ہے اگر اس کو روکنا ہے میں آج اعلان یا کہتا ہوں یہ سیاستدان نہیں روک سکتے ہیں یہ اگر روک سکتا ہے کوئی یہ یہی مذہبی پیشوا روک سکتے ہیں کیوں ہم لوگوں کے دلوں میں اگر ڈر ہے تو ڈر اللہ کا ہے اور اللہ ہمت کریو صحیح کہ کس آستان کس آئیس قدم کس نہ آئیس قدم کس آئیس امام کس نہ آئیس امام کس آئیس موزن کس نہ آئیس موزن تو چھونا کہاں ہے کچھ زیمی ملک اس وزیر آزم سوانا تو ایک کئی بات پتا ہے کہ تو انہیز رام مندر اس منز یہ پگاہ اس پرسل کرو آج اس آئیس پجوری مجھے ہندوستان کس ہوم منسٹرز ونا سکر کھا برداش اگر چکر ہوئی پرسل اس چینس آمد آباد کس مندر اس منز کس آئیں کس آئیس پجوری مجھے زیمیز ایل جی سبس ونا یوز آئیس لیفٹرنٹ گورنر ریت چھو سر چھو دوئی پوجا آسان کرن اسی ہر کن پو منز بوچان ہر دو اس منز تصویر منز بوچان چیش یہ اکھیں میں کیت پاننے یہ چمچ لگئی میں چوکیں آلائی کار پاننے لگئی میں چوکتن تھوئیو کس سنیس مذہب اس منز مداخلت کرنے کھتا بجس تمہن ایم آفکاہ پس آج یہ جوان چھے اس آفکاہ پی کیا کامت بنیان میں تمہن آج خبردار یہ چان کرن مکلیو سنیس مذہب اس منز بے جا مداخلت مسلمان ناو سیدگون مسلمان کے مسلمان اپنے کردار سے ہوتا ہے مسلمان نام سے مسلمان نہیں ہوتا ہے اور اگر کسی کو اگر خالی یہ لگتا ہے کہ وہ مسلمان ہے اور وہ کچھ بھی ہمارے دین میں کر سکتے ہیں واللہ اس کی اجازت نہیں دی جائے گی ہندوستان کے آئین میں ہے کہ یہ سیکولر ملک ہے اس ملک میں ہر ایک کو مذہبی آزادی ہے